का या रसूल अल्लाह व सलाम अलैका या हबीब अल्लाह। खुदा जिंदगी में मौका दे रहा है इबादत कर ले सल्लल्लाहु अलैका या رسول اللہ وسلام علیکہ یا حبیب اللہ۔ علماء کرام کی ماشاءاللہ محفل ہے تو سب ضروری سمجھ اردو کلام پیش کیا جائے گا سب چیزوں کے لیے مندر دیکھیے شبیر نے ناس کہا کر وہ بلا میں شبیر نے ناس کہا کر وہ بلا میں کیا کہا کم سن تو ہے کم سن یہ جوان تیرے لیے کم سن تو ہے کم سن تو ہے کم سن یہ جوان شہر کی سوچ کیسے ہم نے دیکھا شہر میں اے حاضر کے جا میری آ کے خبر اے حاضر کے گا میری آ کے خبر لے واللہ تیرے لیے اور
بیٹھے ہیں سبحان اللہ. آخری دو اشعار ہیں.